حضرت خلیفہ المسیح الاول حضرت الحاجی حکیم مولوی الدین صاحب رضی اللہ عنہ اپنا ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ایک دن ہم اپنے گھر بھیرہ میں تھے یہ وہ زمانہ تھا کہ روم اور روس میں لڑائی ہو رہی تھی اور ہندوستان میں روز خبریں مشہور ہوا کرتی تھی رات کا وقت تھا ہمارے گھر میں ہم سات بھائی اور دو بہنیں اور دونوں ماں باپ تھے پھر ہر ایک بھائی کے غالباً پانچ پانچ چھے چھ اولاد تھی سوائے میرے سب کی شادیاں ہو چکی تھیں گھر خوب بھر رہا تھا میں نے اپنی ماں سے کہا کہ روز خبریں آ رہی ہیں کہ آج اس قدر آدمی مارے گئے آج اس قدر آدمی مارے گئے آخر وہ مارے جانے والے کسی کے بیٹے اور بھائی ضرور ہوتے ہوں گے دیکھو ہمارے گھر میں تو ہر طرح امن و امان ہے اور کوئی فکر نہیں بس آپ اپنی اولاد میں سے ایک بیٹے کو یعنی مجھ کو خدا تعالیٰ کی راہ میں قربان کر دیجئے میری شادی بھی نہیں ہوئی نہ بیوی ہے نہ بچے یہ سن کر میری ماں نے کہا کہ میرے سامنے بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے غرض میں خاموش ہو رہا اب سنو تھوڑے ہی دنوں کے بعد ہمارے بھائی مرنے شروع ہوئے جو مرتا اس کی بیوی جو اس کے ہاتھ آتا لے کر گھر سے نکل جاتی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ باقی بھائی قبضہ کر لیں گے اور اسباب میرے قبضے میں نہ رہے گا رفتہ رفتہ سب مر گئے اور سارا گھر خالی ہو گیا جبکہ میرا تعلق ریاست جموں سے تھا میں ایک دفعہ گرمیوں کے موسم پر اپنے مکان پر آیا وہاں میں اس جگہ جو ہمارے مشترکہ خزانے کی کوٹری گھر کی عام نشست گاہ کے قریب تھی دوپہر کے وقت سو رہا تھا میری والدہ قریب کے کمرے میں آئیں انہوں نے اس قدر زور سے انا للہ و اِنّا الیہ راج پڑھا کہ میری آنکھ کھل گئی میں نے ان سے کہا کہ صبر کے کلمے کو تو اس قدر بے صبری کے ساتھ نہیں کہنا چاہیے پھر میں نے ان سے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ تمام گھر اب ویران اور خالی کیوں پڑا ہے کہا کہ ہاں مجھ کو وہ تیری اس روز کی بات خوب یاد ہے اسی کا یہ اثر ہے اور مجھ کو ہر ایک بیٹے کی موت کے وقت وہ بات یاد آتی رہی ہے پھر میں نے کہا اور بھی کچھ سمجھ میں آیا کہا کہ ہاں میں جانتی ہوں کہ میرا دم تیرے سامنے نہ نکلے گا بلکہ میں اس وقت مروں گی جب کہ تو یہاں نہ ہوگا چنانچہ ایسا ہی ہوا اور قاضی امیر حسین نے جو اس وقت موجود تھے کفن دفن کا کام انجام دیا میں اس وقت جموں میں تھا اس کا سبب یہ تھا کہ انہوں نے چاہا تھا کہ نور الدین کفن دفن میں شریک ہو اور ہم اس کے سامنے فوت ہوں گے